اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کو اپنے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن میں خوش آمدید کہتی ہوں اور دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے اور آپ پر اپنی ہزار رحمتیں بارش کی طرح برسائے۔ سامعین، آج میں آپ سب کے لیے ایک بہت ہی زبردست قسم کا نسخہ اور قرآنی وظیفہ لے کر آئی ہوں، جس کے کرنے سے آپ کے گلے کی خشک کھانسی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، گلے کی خراش منٹوں میں دور ہو جائے گی۔ یہ ایک میجیکل نسخہ بہت ہی آسان عمل ہے۔ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو ضرور کریں اور تمام لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، اس عمل سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے ثواب ملتا رہے۔ اس عمل کے کرنے سے پرانی خشک کھانسی منٹوں میں دور ہوگی، جڑ سے ختم ہوگی، سینے پر بلغم جو جمی ہے وہ بھی ختم ہوگی، سانس لینے میں آپ کو جو تنگی ہے، جو مشکل ہے، جو پرابلم ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اس وظیفے کے کرنے سے، اس نسخے کے کرنے سے بلغم کا خاتمہ ہوگا، سانس لینے میں جو دقت آتی ہے وہ بھی صحیح ہو جائے گی، بچوں یا بڑوں کی چھاتی پر جمی بلغم منٹوں میں پگھل جائے گی۔ اس نسخے کو، اس وظیفے کو آپ بڑوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں، بچوں کے لیے، بزرگوں کے لیے، سب کے لیے کر سکتے ہیں۔ اس کا آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا بلکہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ تو آپ اس عمل کو، اس نسخے کو سردیوں میں استعمال کریں اور اس کے استعمال کرنے سے آپ ٹھنڈ سے بھی بچ سکتے ہیں۔ نزلہ، زکام، کھانسی، ریشے والے جبڑ گلے کو کھول دینے والا جادوئی عمل ہے، جادوئی نسخہ ہے اور قرآنی وظیفہ ہے۔ تو یہ بہت ہی آسان ہے۔ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو، اس نسخے کو خود بھی کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اس عمل کو کر کے آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ تو چلیں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے وظیفے کی طرف چلتے ہیں، اپنے جادوئی نسخے کی طرف چلتے ہیں۔ آج کا جادوئی نسخہ اور وظیفہ بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آج کا جو نسخہ ہے اس کی میں آپ کو چیزیں بھی نوٹ کرواؤں گی اور قرآنی وظیفہ بھی بتاؤں گی، تو اس کو آپ نے توجہ سے سننا ہے، توجہ سے دیکھنا ہے، ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا۔ اگر آپ ویڈیو کو سکپ کر کے دیکھیں گے تو آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس لیے ویڈیو کو آپ نے سکپ نہیں کرنا بلکہ آخر تک دیکھنا ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے ایک قہوہ بنانا ہے۔ اب یہ قہوہ آپ نے کس طرح بنانا ہے اور اس میں کون کون سے انگریڈینٹس آپ نے شامل کرنے ہیں، توجہ سے سن لیں، اور قہوہ بنانے کے بعد کون سی قرآنی سورت پڑھنی ہے یہ بھی توجہ سے سن لیں۔ سب سے پہلے آپ نے دار چینی لینی ہے۔ دار چینی کے آپ نے 2 ٹکڑے لینے ہیں درمیانے سائز کے۔ ایک بڑا کھانے کا چمچ آپ نے سونف لینی ہے۔ 10 دانے آپ نے کالی مرچ کے لینے ہیں، ثابت کالی مرچ جو ہوتی ہے، بلیک پیپر جسے بولتے ہیں، اس کے آپ نے 10 دانے لینے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ 4 عدد لونگ لینے ہیں۔ تھوڑا سا آپ نے درمیانے سائز کا ٹکڑا ادرک کا لینا ہے۔ یہ تمام چیزیں آپ کو کسی بھی کریانہ سٹور، میڈیکل سٹور یا پنساریوں کی دکان سے ایزیلی مل جائے گی۔ ان چیزوں کے فائدے میں آپ کو پہلے بتا ہی چکی ہوں۔ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے قہوہ کس طرح بنانا ہے۔ سب سے پہلے ہم نے 3 کپ پانی لینے ہیں۔ اگر آپ نے 1 کپ قہوہ بنانا ہے تو آپ 3 کپ پانی لے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے 2 کپ قہوہ بنانا ہے تو آپ 6 کپ پانی لے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے 2 کپ قہوہ بنانا ہے تو چیزوں کو آپ زیادہ کر لیں، ڈبل کر لیں، یعنی دار چینی کے پہلے 2 ٹکڑے لینے تھے 1 کپ قہوے میں، 2 کپ قہوے میں 4 ٹکڑے جائیں گے، سونف 2 چمچ جائے گی، کالی مرچ 20 عدد جائے گی، اور لونگ 8 عدد جائیں گے، اور ادرک جو ہے وہ آپ نے 1 انچ کا لینا ہے، یعنی 2 انچ کا جو ادرک ہے وہ 2 کپ قہوے میں جائے گا۔ 1 کپ اگر آپ نے قہوہ بنانا ہے تو 1 انچ کا ادرک ہی بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے 2 کپ قہوہ بنانا ہے تو 2 انچ کا آپ ادرک لیں۔ ادرک کو آپ نے چھیلنا نہیں، ادرک کو سکین سمیت ڈالنا ہے۔ ان تمام چیزوں کو آپ نے پانی میں ڈال کر اچھی طرح پکانا ہے۔ تقریباً 5 سے 7 منٹ تک آپ نے اچھی طرح پانی کو ابال دینے ہیں، اتنا پکانا ہے کہ قہوہ 1 کپ بچ جائے۔ یہ آپ نے 1 کپ قہوے میں استعمال کرنی ہے۔ اگر آپ نے 2 کپ قہوہ بنانا ہے تو آپ چیزوں کو زائد کر سکتے ہیں، یا حسب ضرورت جتنا آپ کو ضرورت ہو اتنی آپ چیزوں کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ان تمام انگریڈینٹس کو آپ نے سردیوں میں اپنے گھر میں رکھنا ہے۔ اس قہوے کے پینے سے آپ کی پرانی سے پرانی بلغم ختم ہو جائے گی، سانس لینے میں جو دقت ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی، خشک کھانسی جو کہ سردیوں میں لگ جاتی ہے اس کے لیے بہت ہی مفید قہوہ ہے۔ جن لوگوں کو
کو ٹھنڈ لگ جاتی ہے وہ لوگ بھی اس قہوے کا ضرور استعمال کریں۔ شوگر والے پیشنٹس یا ہارٹ پیشنٹ بھی اس قہوے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس قہوے سے جن لوگوں کا خون گاڑھا ہو گیا ہے ان کا خون بھی پتلا ہو جائے گا۔ جب قہوہ اچھی طرح بن جائے تو آپ نے اسے ایک کپ میں ڈال لینا ہے۔ جب آپ نے قہوے کو کپ میں ڈال لینا ہے تو آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 7 مرتبہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور 33 مرتبہ آپ نے یا سلامو پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے قہوے پر آپ نے پھونک مار دینی ہے، اپنے آپ پر پھونک مار دینی ہے یا مریض پر پھونک مار دینی ہے اور اس قہوے کو آپ نے پی لینا ہے۔ اگر کسی دوسرے کے لیے بنایا ہے تو آپ نے اس قہوے کو اسے پلا دینا ہے۔ اگر آپ نے قہوے میں چینی ڈالنی ہے تو آپ قہوہ بنانے کے بعد چینی ڈالیں، پہلے آپ نے چینی نہیں ڈالنی۔ جب قہوہ بنا کے آپ کپ میں ڈال لیں گے تو اس میں آپ نے تھوڑی سی چینی مکس کرنی ہے۔ اگر آپ کے پاس شہد ہے، چھوٹی مکھی کا یا کوئی بھی شہد ہے تو آپ اس شہد کو اس قہوے میں مکس کر سکتے ہیں۔ اس قہوے میں آپ نے مکس کر لینا ہے اور پی لینا ہے۔ دن میں آپ نے 3 دفعہ اس کو استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے، اس قرآنی وظیفے کے کرنے سے اور اس نسخے کی وجہ سے آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے اور گھر میں بیٹھے ہی اللہ پاک آپ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا کرے گا۔ قرآنی سورت کا وظیفہ ہے اور قرآنی سورتوں کے بہت ہی فائدے ہوتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اس عمل کے کرنے سے صحت و تندرستی والی زندگی عطا کرے گا انشاءاللہ۔ تو آج جو میں نے آپ کو نسخہ اور قرآنی وظیفہ بتایا ہے اس کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی قرآنی سورت کو پڑھنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔